ریاض جناب محمد دود پڑا ٹن کلا کر مارو پر تا کہ جو باسن ورتو او باجی بیڑی دا جو جڑو کنے دا ڈھکڑی گئی ہائے ہائے خدا چھو فیقول اللہ تعالی تقدم یا رسول اللہ تقدم یا رسول اللہ تقدم یا رسول اللہ کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید کافی چیم کم جی پروگرام شروع آئے سائیں عبدالعلیم ڈار صاحب مبارک چلائے گئے باو زیار رحمان کھوسر صاحب جی معرفت باو مقصود احمد صاحب جی معرفت ان دینی پروگرام میں شرکت جو موقع ملو آ کافی بزرگن جا بیانات چاہیں آخری بیان آ ائیں دعا ہے اللہ کنو تانو گھنو ٹائم نہ مین جانا تمام بھی تاں بھی ہیٹ تمام بھی ہیٹ زما کرسی اللہ تمام عمران لا تو کہ زوری ٹنگا کام کی ماں پاڑے چلے آیا تاں تمانی بھی کھا گیا ماں انیا بھوک تے اعتبار کر جو کرے مختصر ٹائم میں بچار آلو عرض کبھو قیمتی بکم میں ایڑا تو جے کہ اللہ پان بھی کبھو اللہ نماز کو نے پڑھا مجھے اللہ حج کو نے کبھو پر بکم رب پان کبھو کیڑا ایک ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی رب تو جے مائیں مجھا ملائک مجھے حبیب تے درود تے رحمت موکلوں دا کلمے وارو تا ماں بھی محمد تے درود پڑھا رکھے ایکڑو کم رب یو کندو بیو کم رب پان کیڑو کندو آ قرآن رب پان پڑھ لو ڈاڑی ہاں دا جو سبحا ایا گال قرآن میں لکھا لا نتلو علیک بالحق رب تو چے قرآن ما پان پڑھندو آیا مگر ہی نہ تھا جو ڈاڈیا رگو بار تھا کہ ہن وڈا ڈاڈیا دے سو مطلوع علیک بالحق آسمان دا اصل میں کتاب آیا 114 صحیح پائیں کتاب 114 کیر کھنی رب جو نے کہ بند کر قرآن میں قرآن میں جو رب بند کیا ہوتا ہے ننڈرن چھوکرن کے بھی قرآن یاد تا نیانن کے بھی قرآن اب اکمہ کا جیتے آدھے بھائی ہم ہوگے 400 مانا آئے کو بہر جو کل ہونے سے نا بہر جو مکھان پر ان نہیں کمہ کا جا پیسا میرا نے اوبا بے ملتا سادہ 4 مانکہ کھائیں گے بھیا تا اگوں دے پیسہ پر شکل کمن دا جی آئے نہ ہانے دے پیسہ رب جو 114 کتاب آسمانی صحیح با کیر کھنا دو انہاں کے بند کر محمد دے قران میں ڈاڑیا نہ تھا جو سبحان اللہ قران جا عاشق بھائی خبر کرے جا بھائی اگر ائی تھا نعرہ تکبیر شان قران عظمت قرآن شان مصطفیٰ شان صحابہ شان اہل بیت جمعیت علماء اسلام نعرہ تکبیر اے آسمان زمین جے پیدا تھن کا پہرو اللہ قرآن پاک جو بس سورۃ تلاوت کیوں رب پان قرآن میں تو 114 سورۃ قرآن میں آئے تو 6666 کچھ معلومات آسمان زمین کے پیدا تھن کا 1000 سال پہلے رب سورت پڑھو ایک یاسین بھی تاہا رب پان پڑھو ان اللہ قرأتاہ و یاسین بی الف عام فسمع الملائکہ
ملائکہ ہتے جو اسد اللہ کوڑو بیان کرے بدھن چاچڑ فقیر ہیں لہر فقیر ہیں اللہ جو پڑھو تو کہ بدھو بدھو تو فرمائے فسمع الملائکہ تو ملائکہ محمد جو قرآن بدھو بلا ملائکہ جو بدھو تو وہ کمنٹ کیڑا دینوں کمنٹ دے دیا نہ آیو ماری کون اٹھی سو کمنٹ آئے کمنٹ دے دے تو جو گائے رہے ملائکن جو قرآن بدھو تو ٹری کمنٹ کیوں سبحان اللہ جو ملائکن یا کمنٹ پڑھا مزو ہی نہ تھا جو نا جا ملائکن پہلو کمنٹ کڑے کلے کوچلے بارا ملائکن جو مبارک ہو جے انہیں نے اکھل دے جے کے اکھوں ہیں قرآن جو دیدار کر دے زورا سا مبارک ہو جانا اکھل دے جے کے اکھوں ہیں قرآن جو دیدار قرآن مبارک ہو جی ان اکھن کے جن کے اکھوں ہیں قرآن جو دیدار کر دیو پر جی اللہ تا عشق لگے نا ہلو حج راجہ نتا جو سبحان اللہ محمد جا عاشق دا جا ان دے کرے مجھے مولا حسین پنجویہ حج پیا دل کیا سبحان اللہ پنجویہ حج پیا دل خدا کر کعبے کے دشن سوا جو تا حج تا عاشق دی عبادت ہے حج دیوی نہ ہونا اللہ جادو جے ایسے بیرا کپڑا لا جادو نہیں پا متھو بھی اگاڑو کر اے بوٹ ملا کئی واری جوتی پا آدھر مجھا رو پا اللہ عاشق دماشو کے جی منی لو رب ما تو جو دیوان ما جی چاہی ما ہوں مہین کہا کوٹڑو چھت میرپور چھت ہباڑو چھت سپڑا کپڑا لا بچا تروپا بچا چھڈ لبے اللہ ہم لبے نارا ہنی نکل تما رب پرچی پا سبحان اللہ پہلو رب کپڑا لا رہا ہے چھو خبر تو نئی کپڑا میں آ گئے انا ہتا میں مو پا رہا ہوں رب جو لائے کپڑا بچا تروپا اللہ دیو لے کاتے کمو آمانو جاتے سنیانا ہوئی ایتی ماں لے کہا مانتو بھائی کہا بہر جانا قرآن ہے میرے آئی ماں کو جو بدا ایا لے ماں لاؤ ہو کہا ہنی پنجابی جھوٹوں گٹر میں کیری نا سنیانا بھی نتا لے چاہی دو رب بچو ہلو مکہ مدیر جاتے کیر سنیانا بھی نتا لے چاہی کہا کہا کیوں لے تب بارن میں رب جو حج عمرو کرے نا متھو کوڑا گنجو تھی جو مارکی جی وارن جے کرے نا کادے کے دسن ثواب پیما جے چہرے کے دسن ثواب حق جے عالم جو دیدار ثواب زمزم جے پانی کے دسن ثواب پر قرآن جو دیدار بھی ثواب داڑیا نتا جو سبحان اللہ ملائکن جا چلو مبارک ہو جو زبان کے جے کا زبان محمد جے قرآن کے بڑا بڑا قرآن جا عاشق دا جا جو سبا امام خان تا کیلے گا جو لوگو ہکری آئے تا پڑھن دو کی آخا نا پوٹو ہر رہا مجھو ودی کا پڑھے اچھیز کا پڑھے عمران جی سادہ ٹری سال تکلیر ہوئے وہ میں نہیں چھوڑوں گا ممبر پھر اس بے اعتمادی تھی وہ اسپیکر جو میں
کرسی کے باقی میں بیٹا بٹے فوجی آیا چمبا یوں نہیں نہیں جو بس کر پائی بار انچے تو امریکہ مجھے خلاف سازش کیا توڑ مان رہا خط آیا ہماری خط آیا خط مان لکھو ہاں اللہ مجھے لئے دو جا دیا ان ڈنڈو دار میں خبردار خدا جو قرآن کی پڑھا کیوں کیوں ملائکہ کمنٹ کیڑو کیو کیوں ملائکہ جو مبارک ہو جے انہن سینن کے جن سینن میں ہے قرآن تے راج مائی نہ درم دان کا پو مانو ڈاؤن تھی وی نہ ایم اسانے حیدرآباد مسجد جو ویران تی تک تی تے پڑی مسجد دے اتر کنا بھین دعا کیا پر ہنن مانن پان کے رمضان میں ایڈو چارج کیا جو انیا ایمان جی بیٹری فل سگنل پہ ڈاڑیا نتا جو سبحان اللہ قرآن جا عاشق بھائی اتھ بلد کرے جا بھائی اتھ بھائی اتھ بھائی نارے تکبیر عظمت قرآن شان قرآن نارے تکبیر انجے کرے رمضان جی بڑی فضیلت کیڑی ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن شب قدر جی بڑی فضیلت کیڑی انا انزلنا فی لیلۃ القدر اساں کے رمضان جی آخری ڈے میں بڑی محنت کرنی پر نہ کہیں کہ آخری ڈے میں اساں کنایو ٹرے کم یا ای کی شاپنگ اڈائی بڑی بازار میں ہوندا یا درزن وٹ رش مکھے تو درزن جبو ہی نہ سلی اعتبار کرو ماں پرانے جبے نہیں تو پڑھ جے درزے دے ونا جو مولا نے جبو ہے یہ تو کنا پس بھی سارا کین بندا مجھے جبے میں تو وہ کتو پھاسی کتو جبے ماں پھاتو جبو کتے ماں پھاتو مارے اس میں نماز بن رہا کتا اور کیوں بنو ہگڑے تو نا ماں تو چھڑایا وڈو تو بھگو ننڈڑا موائے جی اللہ ہائے کدے کدے عید تے عید قرآن کپڑن میں بھی کندا کیوں سو دا عید تے کھوڑن غریبن کے پرانا کپڑا ہوندا ہے کدے تے غریبن سان بھی عید کرے جی روزے والے کے سامو کھان جائے کو نے نا یہ غریب بن جے جو نما لٹا پائے لئی کرے ہلن کو من دیا اس کو نے بدھی چھڑیو یہ یتیم جے سامو پنج پٹ کے خرچی دین چاہے اس کو نے بیوا عورت جے سامو پنج گھر والے سا محبت سا گالان چاہے اس کو نے انیا جے ناراض نہ چھو تے کڑو دھکو ہم نے اما جے غریب بن جے کوٹھ میں بیٹھایو نا تو پانچی نیانی کے ٹکو لاج جی بھری اس چوں پھر چوں گیڑا چاہیس کونے تو تمالو تو ٹکو ملے جی دونا پنچو گریب جانو کادے وجل خدا دے واسطے پانچے مال جو تماشو غریب جی اگر آنے گئیو انہ کے گیڑ بھی اچھے تو انہ کے بچان بھی اچھے ماما باؤں تو بدا خدا کے پاس اساں جو نبی اساں کی گڑی زندگی سے کھڑا ہے خدا صحابہ چھو کامیاب جو انہاں جی ہر نظر محمد جی قرآن تھو داڑیا نہ تا جو سبحان اللہ او 100% محمد جا غلام حضرت عمر سے جمعے جو خطبہ پڑھے ہمارا مسجد سے تن کے اچھی رڑ کئی سائیں جبل پاٹو باہ پہی اچھے مدینے حضرت عمر چاہ جو لٹھ کھان منجن باہ جو پانی نیا بالٹی نیا دلو نیا پھر پھر کے اچھے نیا لٹھ کھان منجن باہ سے باہ کے چاہ جو سے باہ کے جو انا منا سب رسول اللہ ہیدے کاری پہی اچھے چری آیا مدینہ محمد جی غلامن جو شہر نتھا جو سبحان اللہ صحابہ جا نوکر بھائیو تھا بلوک کرے جاؤ بھائیو تھا نارے تک
پیر، شان محمد مصطفی، شان صحابہ، شان آل بیت۔ باقی جو موٹ پوئے کے چری آجا ہلے کارے نٹی کھنی بائی کے کائیں تو منیا جے در میں ہائے عمر عمر جو میں جو خطب پہ دے زمین میں زندل ہوا لٹھ کھنی زمین کے آئیں جے عالم منصوبہ نہیں کیا چری دیا جا چوتھی رکے جے ماں ظلم کیوں آتو سا بھلے زندل ہو آن پہیو عمر کے غرق کر پر جے ماں انصاف کیوں آن تو کہ لڑنا جو آن کو نہ عمر جی لٹھ لگی 1400 سال گزریا اج تئی مدینے میں زلزلو نہ آئے کرامت بھی کہہ دو کرامت یادی کرامت چنڈے لارن رحمت اللہ علیہ کے فرمائیو سائیں تا کرامت کون تھا دکھاریو سائیں جو پٹ سجی زندگی محمد کی سنت تے گزارن یا وڈی بھی وڈی کرامت دریا ہاں بہو سیارا مان خوشو بیٹھو تو کچھ بھی تھی کیر بھی لڑی اچے جو بابا اسا فیصلو کرے چھڑیو آ تے ٹھپے ہندے کتاب تے نعرہ تکبیر ہاں تھیندو کامیاب کتاب ال کتاب ہاں تھیندو کامیاب ٹھپے پہ ٹھپا کتاب تے ٹھپا ٹھپے پہ ٹھپا ہاں تھیندو کامیاب کہیں جو بھی انتخاب نشان تھا آنے گھر رکھا ہوں کونے کہیں جو بھی کونے تیرے گھر پہ آتا ہوا ہنی تھا جو بھی اور اسا جو انتخاب نشان ہر مان مجھے گھر پہ ہوا کتاب سوچے سمجھے پیرتے کوہارو ہن جو چاچڑا ہو نہ رہو سوچے سمجھے گلے چلے سوچی نہ ہاں کراچی میں موتے کو مگے یو سی چیر مل ملیو مکھے جی سے ماں 4000 نل کا کھاتا جو کھا دئی تے سہی پونا کا ڈھیل کی جیسے نل کا تھوڑی پیسو اصل میں بہت تو مشکری نہ ہے وا بہت تو گواہی لیا غلط نہیں دو قیامت میں پادر کھائیں دو بابا جائیں مال دادو تو جے مونٹے تے چڑھو نا چھوڑ دینو تو جواب دارا پنج پادر ہن کھل لگنا تے تو کھل لگا ہتا نسی دی کئی کھے کہ حق تے نتا سمجھو الیکشن بارے دی ملی پائے سنی کو بابا کیڑی دیو تے بس ما صبر کے نام کا تے جو کم کا باقی جے کڑے کو حق دار پیچھے لا انڈیا میں پلاٹ دے جی ہلو دی مسلمان جو پلاٹ اسان وانے جو پلاٹ اسان اے سچی شاہدی تے تو گال بدایا جو تو موت شاہدی آ موت جو جان میں دا یو تک کیر دی گد نہ ہوندو اللہ گد ہوندو آ اوتے تو کی شاہدی جانی آ تے سب نی ماں سچ تے کیر آ جمل جھیڑو تھے نا کو دسندا جو تا ہر کڑے پاسے تو نا بڑے نال کدیو جن تب بھیڑ کر پر جمن شاہ دی دیانی پے نا شاہ دی تمہارا شاہ دی دی بیٹھو خدا پہلا تے تے جہلو تھی جو وانے نو کورٹ میں چو سائیں اساں دے پاڑے میں کڑو بزرگ تو رہے مسلمانن جو او چئی ونی پلاٹو اساں جو آ تا اساں وانے نے ہتھ ہی کٹ مسلمان مسلمان جو خبر انہوں نے
پاڑے جو لڑی آیا پاڑے جو نام لڑی اچھے نا دہ رہو کھیل کیا دی نا مسلمان چوندا اساں جو مایا گزر تو جا تو چے جیسے خدا جو قسم ہم مسلمانن جو تک چھپ کو نہیں او مایا جو آئے الائی تو نے یوں کے قبر کا بڑی کے چٹو تو پوچھو نے جھکو مسلمان پھری آیا چون خدا جی مار پی نہ بیڑو پر بزرگ جو جواب بزرگ چاچو جو مسلمان ہے تو ہارایا محمد جو اسلام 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 چالیہ ہندو مسجد کے در سے بزرگ محمد جو کلمو بھی پڑھا ان پلاٹ کے مسجد میں سبحان اللہ مدینے والے جا عاشق بھائی ہتھ بلند کرے جا جو ہتھ ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اسلام اسلام نعرہ تکبیر بڑے باپ کے علی مڈہ ہرا علی میں آئے کے یہ کا دو ہوں اندازہ باوڑے ماں کو رایا تے تو پوچھے تو بھی آیا پلن کے مچایو تو ہلیا یہ میڑ خوش جا تو روزانہ ڈسوں پیا ڈہر فقیر جی سوڑی سے سجاؤ تو ہلیا پہنچو تو چلے پہنچو اچھی پہنچو آیا مان ڈہرن جے تڈے کے مان دیا لطیف تو چے تڈے بن جے تن جے جے کے کھلی کی کار سبحان اللہ پائے باکو بھائی کے جو ویجو ویار نکی طلب تا مجر کو پانی ڈو کو پیار سبحان اللہ تا تے کن تے حملہ کے اندر سبحان اللہ نہ سبحان اللہ ماں تاں ڈہرن دی چاہ بھی نہ پی دیا اے نہ علی ماں قسم دی خدا دی پر مانے کھائیں گو میں حضرت عمر سائیں نے چٹھی آئی جو سائیں مصر جو نیل دریا نہ تو ہے چا کیوں حضرت عمر فرمایو اسلام دا ہانے آیا ہے اسلام کا پہلو چھا کندا ہو جو سائیں گری چھوکری سنگارے سماری دریا دے وچ لا دے کو پانی حضرت عمر فرمایو یا گندی رسم محمد دے دین میں کانے کا حضرت عمر فرمایو یا گندی رسم محمد جی دین میں آئی کو
زمیندارن جو سے پانی کھپے یا زمیندارن جو رڑی ہوتے ہونا کم ہوتا سری جا پانی پانے ارے یہ لچھنا ہے کہاں جا لچھنا رب تجھے یرسل السماء علیکم بدرارا مجھے درتے لڑی اچو توبہ کجو تتا جو بنیو پانن سے آباد کرے جیسے پوچھا کیوں حضرت عمر فرمائے ماچ کر ویو ماں عمر نے دریا دے چٹھی تو لکھا سی اے دریا دے چٹھی مصیبت میں اچھی پی جماعت جو نوکر پہ گا اردو میں حضرت عمر وٹ شکایت آئی تو مصر جو گورنر ان کے بے ملک میں تحفہ ملن تھا پانے گھر خرید وے بیت المال میں نہ لگے یہ عمران خان ارے گھڑی چھو کھپائی کہ مجھے تحفے میں ملی وہ تحفے دزال ابھی تحفے میں ملی تو کو کھپائے وہ آ جائے تجا پتر ہاں چھوکرے نے گوچو تو مکھے آٹو گراف دے سجی ان کی کمی تو خراب کر ارے تم تو پانے کار پر ہم او چھوکرو جے تو 10 ارب ملن تب یہ کمی تے نہ کھپائیں تے نہ مسز جے گورنر حضرت عمر کے جو سیں وہ تو مکھے ملن ہے نا حضرت عمر پر میں گورنر انا تبے ملن دادا خدا جی واسطے عہدہ نہ بدھائیں حضرت عمر او تو نہ تھو دا چاہتے کہ میں عبد اللہ جو بانو عمر تو دا رہا ہے مصر جانی ہو جائے جے تو پانی مانگو ہاں اسا کے تو جو پانی نہ تھو کپے پر جے تو کہ اللہ وہندو تفصل اللہ ان یجری کا ما عمر پانے رب کے منت تو گیا او اللہ تو کہ پانی مانگو سبحان اللہ حضرت عمر کے پاک پک ان پانی دین والی اللہ جی ذات اصل تو مرضو سنیاں وی نا اگر ہمارا گھر میں ٹپ ٹپ پے زال جو تو کہ لے چھاتھو اڈا کنڈ دکھائی دیکھائے موٹی آئیو مات کرے اٹھو زالہ چھو ڈاکٹر چھا چھو یہ ڈاکٹر چھو تو کہ دماغ میں کی رو آ زالہ چھو ڈاکٹر مرض صحیح دسیو تھی جگہ غلط بدھائی تھی کیڑو آئے پر دماغ میں نہ ہے بے ہمدا جمعے کی نماز پڑھوں زمیندار آیا گورنر کے جو سے چھا تھو جے حضرت عمر چٹھی لکھیا دریا لائے نماز پڑھو تو دریا کے چٹھی دیو عمر جی نتا جو سبحان اللہ ڈاڈا دا جو سبحان اللہ جمعے کی نماز پڑھی جو مصر کے نیل دریا میں حضرت عمر کی چٹھی اچھلو دریا جو شروع تھو تا اج تائی چھولیو کیو ہانے پر کوٹھی دا راہ وہ دریا کیا سکے تا جو سندھو دریا سکی ویو وہ دریا کیا سکے جن کے پیٹ میں عمر کی چٹھی پی اللہ نعرہ تکبیر شان صحابہ شان حضرت عمر فاروق نعرہ تکبیر اے عمر عمر سائیں بدھائیو نا عمر عمر
زہر جو شیشو عطر جی شیشی حسین جمیل چھوکری کافر مسلمان تے چارے پاسا حملو کلبا امیر عمر بن خطاب کسرا جے بادشاہ موکلو حضرت عمر کارے پائیں نے تو جے حوال بدا چھو آیا تا ہم بڑے رہن دے چپ دی جاڑی لا یہ تو کھندلے جو رکھو ہکڑا تا پائیں کے او دھکو جو ہانے جے کو جمیل کے مقابلے میں آیو نا کیڑو دھکو دیندا تو تے کیڑو دھکو دیندا او کیڑو دھکو دیندا مقابلے میں ہانے سجی دنیا سمجھی وئی کہ سچی سیاست مولانا فضل نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان مستقبل کا حکمران مولانا فضل الرحمان مستقبل کا حکمران نعرہ تکبیر ہانے عزت سرداری آیا نا گوٹھ نواب شاہ تو انہاں کا پوچھو عمران کے بارے میں تو انہاں پانجے پانجے انٹرویو میں چھا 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 جڑو عمران خان کے مولانا فضل الرحمان سنیا تو نا پہلے نیا گا بچی ایڑو کہتے ہیں سنیا تو پہلے نیا مولانا چاہیو تا یہودن جو ایجنٹا ریاست مدینہ ریاست مدینہ میں مسجدوں شہید قبیوں بس کر کھدرا ریاست مدینہ حضرت عمر چھائی 5000 مسجدوں ٹھائی ڈاڑیا چھونا تا جو سبحان اللہ عمر دا مرید دا جان جو سبحان اللہ صحابہ جو نہیں کرے بھائیو تب لو کرے جا بھائیو دا بھائیو دا اللہ حتى کھبو ہنا مانو بیا مان نہ دیتھ ان میں لگے تو عبد الحیم جو جلسو رب وٹ مقبول ہے اجا تو اج جا دعا کرائیس نا دعا تو سپا رائی ونڈ والی پہرو رب بخش جو جو مون جڑے پکے ماں بھی 100 روپیہ کڈی آئے دعا تو صدا انا کاس تے جو سونا عمر کس طرح جے بادشاہ دین زہر کھنی آئے ایڈو زہر یا تو تجھے دشمن ٹپے نہ رگو ہار سنگ ہندو تو مری نہیں ایڈو اصلی جا حضرت عمر فرمائے شیشو دے پاکے بٹھی جھک لائے چپت رکھی جے بسم اللہ اللہ دین آیا دورو مائز میں شہن پر حد والا پر زمان سجو شیشو پیشے نے کچھ بھی نہ تس تس جے پاجے بادشاہ کے عمر جو لیاپو لے جا جے جاس تو کے بھوپل بدائے ہوا تزار ماری دعا عمر کے محمد ابو دائے ہوا جس کے رب نہ مارے کہ رب ماری نہ تو راجہ نے کہا جو سبحان اللہ جو قرآن پڑھا راجہ قرآن جاتا جا ویوہی ویوہی مارن وارو بھی اوہی تھا بچائن وارو بھی اوہی تھا آنے مولانا جو جلسو نے چمان اخباروں میں چھپے پیو فضل الرحمان کے جان پیاری لائے فضل الرحمان کے محمد جو دین قائد جمعیت قدم بڑھاؤ نعرہ تکبیر اساں جے ڈاک صاحب تے 5 دفعہ قاتلانہ حملہ تھیو 5 دفعہ
جے مہینے میں شہید ہو نا 25 نومبر ان جے 21 نومبر تے موسا گلو نواب شاہ مجھے قبلہ پنج دفعہ قاتلا نہ ہو تو تھی یا رات جو سفر نہ کر یا ذکر کی وجہ مردے کلندر جو جواب جو بندن جے ہیرے جو جواب شہید اسلام جو جواب راشٹر جے بابے جو جواب جے سجدہ خالد کی جان پیاری نائیں خالد کی محمد جو دین پیاری نارے تکبیر جمعیت علماء اسلام شہید اسلام علامہ ڈاکٹر خالد محمود سمرو نارے تکبیر گنڈا گن مشین انسائی دہے سر بھرا گئی ڈنڈن دا یہ گال نہ سمجھائیں بارانی متا اٹکی جمعیت وارن سا محمد جے کلمے جے نالے تے آئے ڈاڈیا نتا جو سبحان اللہ مولانا جو ماں مری بھی دس پر اسلامی لفظ کچڑ کون نہیں دس نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی اسلام اسلام اگے چاہیے ہوں پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ ہاں چاہتا پاکستان کا مطلب کیا اپنا چھوڑ کے پرایا کھا تانجے اسمبلی میں کوشش کیوں ہم جنس پرستی عام تھے منا ٹھوکرو ہم جنس پرستی منا تھوڑا نہ سمجھ مولا فضل الرحمان چلو یہ پھر پاس سن ندی کا سے یا بے حیائی ہے یا تو پوچھے تو مولن چھا کرو مولن تو جو دین بچائے تہاں جے پنجاب میں سمبلیا بل پاس کیو تا عورت گھر ماں نکری ونی بھاو کے مرس کے پتر کے پچھن جو حق نہ ہے تا گاڑے بھائی بڑے رات جو 2:30 بجے اچے مولا فضل الرحمان ہوتی پچھو چنگیا بے حیائی اساں پاکستان میں ہلا ڈڑی نہ سا جاڑیا نتا جو سبحان اللہ بلندا ایا اساں جے نبی سائیں تے نابی نے کھا بھی پردو کرایو زندگی انسان کچھ صاحب جو گرمی ہے رب قرآن نازل کیا رب چاجو کل نار جہنم اشد ہے سونا یہ چوندا گرمی ہے دادی ہائے ہائے انہن کے چوے نا اج محمد اساں گڈ نکری پوتا اللہ تعالی کے جنم دے گرمی کو بچائے سبحان اللہ دادا نا دا جو سبحان اللہ محمد اجا عاشق تھا دادا جو سبحان اللہ صحابہ تا پنجو جان پنجو مال پنجا بچا پنجو گھر محمد دے دین تے قربان چار شیوں دنیا میں اڑیوں تو وجے کہ قبر میں گندو ہلندو گھڑیوں گھڑیوں
ہکڑو روسی چیک کر میر پرواروں کے لاک اڈھائی لکھی والی موبائل چھو چھٹا مانو جمل مری ویندو آ نا وہ پہلو سمجھندو آ تو ماں خواب کھولا وہ جمل ان کے غسل ڈیندا آہن کفن پارائیندا اتس کھڑی قبر میں لاہیندا اتس قبر میں پورے موٹی نہ ان کو ان جو صاف موٹی ہوں قبر میں پہلو رڑیوں کرے پانچ پتن کے سجی پانچ بھائرن کے سد پانچ مٹ مائٹ رڑیوں کا واہ نظر نہیں دکھنا اللہ کے اللہ کے سد کچ میں ملائک پوچھنے والا پہنچی بس اتنے منظر چار شیوں قبر میں کدو ہلندو چار ایک نماز مائیں تو نماز دے ویجو ہی کون سجو ڈیم گلا میں پوری لکھل قرآن مزو ہی نہ قرآن نعرے تکبیر نعرے تکبیر سیرت مصطفیٰ کمال مصطفیٰ شان قرآن عظمت قرآن جمعیت علماء اسلام نعرے تکبیر چاپے جے چاپے رب بنلی اندک بیتن فی الجنہ فرعون ماں کے تجھا بنگلہ نہ تھا کھپن ماں کے ایمان جے صدقے رب جنت میں بنگلہ دے چھی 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 چار شیوں قبر میں گڈ حالت ایک نماز والصلاۃ نور نماز نور تو قبر واری ہوندا جلا ایک دے دے قبر میں چال لو تے محمد جو قران قران جا عاشق تا ڈاڈیا جو زور سا رب جانے قرآن تو پشتو مانے تیجی روشن قبر سبانے جن کئی خدمت لگائے مشرف کے امریکہ چاچو تو مدرسہ ختم کر قرآن کی تعلیم ملک میں نہ ہوجائے مدرسہ ختم اچھی جو مشرف چھتو تھو تو نال مسجد کی گولی قرآن پڑھنے والی نیانیوں شہید کے انہوں نے لاشن کے کیمیکل لگائے گند نالن میں لوڑے رب جو ظالم ماں کے قرآن بھی پیارو تھی قرآن وارا بھی پیارا اجو مشرف دبئی پیو روئے پیو پر موت نہ تھو اچے سے رت
قزال کر رہا ہے ولا عذاب الاخرت اکبر اما قرآن جا مدرسہ حجہ نہیں ہے بند تھے اللہ یو چھوڑا تھا نا کیا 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 سائیں ابو بکر جو مدرسہ نا کیا حال ہے تعلی کا کا نتیا آہے کوئی رو مجھا جی پچھے سے مائیں انہا مدرسے لائے ہزار پہ آتا آسان تھا ہم تو اسو انہا مجمع ماں کیڑوں مجھا تو بسم اللہ کرے قرآن حسن اللہ یہ دین ہے یہ مدرسے جنا اللہ اسپتالوں کا بچائے کورٹوں کا بچائے تھانوں کا بچائے قبائلی جھیڑن روڈ حادثن ماشاءاللہ کیڑوں مجھا ہے جو اچھی اچھی اللہ تعالیٰ کے برکت ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ برکت ہوا تھا فرما اللہ کترا کھپی تھا منہ یارن میں دوستن میں ہوٹل اندے پر پنجر پہ محمد اجے قرآن دے لگی رہا نا بیڑا ہی پا راجا نتا جو سبحان اللہ کامل سبحان اللہ میں بھی بکھی لی تھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ بیٹا ہی جھا دو چاہیے جن دنوں تین جاتو